रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम दायरा कानून चैनल वारिस लॉ अकेडमी के साथ आपका अपना मेज़बान सैयद इफ्तिखार अली तैयब एडवोकेट हाज़िर खिदमत है। नाजरीन, हमारा लॉ को डिटेल के साथ थॉरली पढ़ने का सिलसिला जारी है और हम पढ़ रहे हैं पाकिस्तान पीनल कोड यानी मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान, और उसमें हमारा टॉपिक चल रहा है अबैटमेंट का, एआनत जुर्म का। नाज़रीन, लास्ट एपिसोड में मैंने अर्ज़ किया था कि ये अबैटमेंट एआनत जुर्म जैसे जो सेक्शंस हैं ये इसलिए पीपीसी के अंदर रखे गए कि वो लोग जो खुद से तो कुछ डायरेक्टली कोई जुर्म करते नहीं हैं, लेकिन वो किसी दूसरे के हाथों को जुर्म करवाते हैं और ख़ुद पीछे रह के सहूलतकारी करते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए ये दफ़ात रखी गई। तो हमने लास्ट एपिसोड के अंदर अबैटमेंट की तारीफ़ को पढ़ा और साथ में अबैटर की तारीफ़ को पढ़ा कि अबैटमेंट क्या है और अबैटर क्या है। अबैटमेंट्स में तीन चीज़ें थीं कि कोई शख्स किसी चीज़ के करने के लिए इंस्टिगेशन करता है, दूसरे को तरगीब दिलाता है, या किसी चीज़ के करने के लिए कुछ साजिश बुनी गई है, उस साजिश में एक या दो या ज़्यादा लोगों को इंगेज करता है, शामिल करता है, या फिर कोई इंटेंशनली एड करता है। तो उसके बाद जो ऐसी करता है, किसी जुर्म के लिए इयानत करता है, उसके लिए अबैटर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ। तो आज नाजरीन हम पढ़ेंगे उस अबैटमेंट करने वाले की सज़ा क्या होगी। वो पढ़ने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन दोस्तों ने अभी तक वारिस लॉ अकेडमी के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें। अब वीडियो को इन डिटेल देखा करें और इसको अपने दोस्तों को शेयर भी किया करें, क्योंकि ये आपका अपना चैनल है। मेरा मुतमईन नज़र ये है कि हम कानून को इंतहाई आसान ज़बान में, क्योंकि कानून की ज़बान इंतहाई सख्त होती है, इंतहाई मुश्किल अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, तो मैं अपनी कोशिश करता हूँ कि जितनी आसानी के साथ और जितने आसान तरीन अल्फाज के साथ आम फहम ज़बान में आप तक ये चीज़ें पहुँचाऊँ, ताकि मेरे आने वाले जो छोटे बहन भाई यंग लॉयर्स हैं उनके लिए, और लॉ के जो स्टूडेंट हैं अपकमिंग उनके लिए, और आम पब्लिक के लोगों के लिए भी फ़ायदा मंद साबित हो और वो इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी के मामलात को बगौर देख ले और पाकिस्तान के ताबे फरमा शहरी बन सके। तो नाज़रीन, इसलिए मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप कमेंट बॉक्स में जाके मेहरबानी करके अपनी तजावीज़ भी हमें दिया करें, ताकि हम अपनी वीडियो को आने वाली वीडियोस को बेहतर तरीके से हम तैयार कर सकें और आप तक पहुंचा सकें। तो नाज़रीन, चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो हमारा टॉपिक है कि अबैटमेंट की सज़ा क्या है। तो सेक्शन 109 है, पनिशमेंट ऑफ अबैटमेंट इफ़ द एक्ट अबैटेड इज़ कमिटेड इन कॉन्सिक्वेंस एंड वेयर नो एक्सप्रेस प्रोविजन इज़ मेड फॉर इट्स पनिशमेंट। यानी अगर किसी शख्स ने अबैटमेंट की, उस अबैटमेंट के नतीजे में वो जुर्म सरजद हो गया, तो जुर्म सरजद करने वाले की सज़ाएं तो मौजूद हैं, लेकिन जिसने अबैटमेंट की थी, जिसने एआनत की थी, जिसने उसको उकसाया था ये करने के लिए, जिसने उसकी मदद की थी, जिसने उसको सहूलतकारी पहुंचाई थी, उसके लिए सज़ा क्या होगी। तो नाज़रीन, आइए पढ़ते हैं। लिखा है कि हुएवर अबैट्स, जो कोई भी एआनत करता है, जो कोई भी एआनत करता है, अबैटमेंट करता है, एनी ऑफेंस, किसी जुर्म की, यानी कोई भी शख्स अगर किसी जुर्म की एआनत करता है, उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ शेल का। जहाँ शेल का लफ्ज़ इस्तेमाल हो, नाज़रीन ये एक कानून की ज़बान में है कि जहाँ आप पढ़ते हैं तो लफ्ज़ शेल का इस्तेमाल हो तो उसको हम कहते हैं ये मैंडेटरी प्रोविजन ऑफ लॉ है, ये लाजमी है। शेल मीन ज़रूर ज़रूर ज़रूर, लाजमन। और जहाँ लफ्ज़ मे का इस्तेमाल आएगा उससे मुराद होता है कि ये सवाबदीद है, ये डिस्क्रिशन है कोर्ट की, वो चाहे तो करे चाहे तो ना करे। तो यहाँ पे लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है कि हुएवर अबैट्स एनी ऑफेंस शैल, लाजमन, इफ़ द एक्ट अबैटेड इज़ कमिटेड इन कॉन्सिक्वेंस ऑफ द अबैटमेंट। अगर उस अबैटमेंट के नतीजे में वो जुर्म कमिट हो गया है, यानी जिस जुर्म की किसी शख्स ने एआनत की है, अबैटमेंट की है, वो जुर्म उसी अबैटमेंट के नतीजे में मुकम्मल हो गया है, सरजद हो गया है, एंड नो एक्सप्रेस प्रोविजन इज़ मेड बाय दिस कोड, और उस जुर्म की एआनत करने की अलहदा से इस ज़ाब्ते के अंदर सज़ा मौजूद ना हो। मैं ये बात एक्सप्लेन कर दूं कि कुछ ऐसे जुराइम हैं जिनकी सज़ा तो मौजूद है, उनकी एआनत करने वालों की सज़ा भी इंडिपेंडेंट मौजूद है, लेकिन जहाँ पे किसी जुर्म की एआनत करने वाले, अबैटमेंट करने वाले की सज़ा इंडिपेंडेंट इस किताब के अंदर मौजूद ना हो, वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे कहता है फॉर द पनिशमेंट ऑफ सच अबैटमेंट बी पनिश्ड
with the punishment provided for the offense. پھر کیا ہوگا کہ جس جرم کی اعانت کی گئی، جس جرم کی وہ ابیٹمنٹ کی گئی، اس جرم کی جتنی سزا ہے ابیٹمنٹ کرنے والے کو بھی اتنی سزا ملے گی۔ ناظرین یہاں پہ میں آپ کو ایک مشہور کیس کا حوالہ دیتا چلوں۔ ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے پرائم منسٹر تھے، اور پرائم منسٹر بھٹو کو جو سزائے موت دی گئی، یہ مشہور کیس ہے جس کو آج عرف عام میں عدالتی قتل بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف قتل کرنے کا الزام نہیں تھا، بلکہ اس کے خلاف صرف یہ دفعہ 109 ہی تھی۔ یہ ابیٹمنٹ کا ہی مطلب الزام تھا کہ نواب قصوری کے قتل میں ذوالفقار علی بھٹو نے ابیٹمنٹ کی ہے، اعانت کی ہے۔ یہ بدنام زمانہ کیس ہے جس میں ابیٹمنٹ میں جرم کرنے والے کو تو آج تک سزا نہیں ملی، لیکن جس کے خلاف الزام تھا کہ اس نے ابیٹمنٹ کی ہے اس کو سزائے موت دے دی گئی۔ اس لیے یہاں پہ یہ کہا گیا کہ اگر انڈیپینڈنٹ اعانت جرم کی یعنی ابیٹمنٹ کی سزا اگر کسی پروویژن میں موجود ہے تو ٹھیک ہے، اگر موجود نہیں ہے تو پھر ابیٹمنٹ کرنے والے کو وہی سزا ملے گی جو سزا جرم کمٹ کرنے والے کو ملے گی۔ اور اس میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اب کیسز میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایف آئی آر میں 109 لکھی تو ہوتی ہے، لیکن ابیٹمنٹ کے تحت کبھی دوبارہ کسی کو دفعہ 109 کے تحت سزائے موت نہیں دی گئی۔ اس کی ریزن کہ یہ اس کیس کی پریسیڈنٹ کو آج تک استعمال نہیں کیا جا سکا، کیونکہ وہ عدالتی قتل تھا، ایک پولیٹیکل مرڈر تھا، وہ پولیٹیکل جوڈیشل مرڈر تھا، اور اس میں غلط طور پہ سزا دی گئی، غلط طریقہ کار اختیار کیا گیا۔ تو آج ہماری عدالتیں اس نظیر کو، اس پریسیڈنٹ کو آج بروئے کار نہیں لاتی، اور کبھی اس کے بعد دفعہ 109 کے تحت کسی کو سزائے موت نہیں دی گئی۔ لیکن ہم چونکہ لاء کو اسٹڈی کر رہے ہیں، ہم نے اس کو تھورلی پڑھنا ہے، تو ہم اس کو پڑھتے ہوئے یہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر کسی جرم کی سزا اعانت کرنے والے کی سزا بھی موجود ہو اور جرم کرنے والے کی سزا بھی انڈیپینڈنٹ موجود ہو تو ٹھیک ہے، اور اگر سزا جرم کی تو موجود ہے، کمٹ کرنے والے کی تو موجود ہے، لیکن اعانت کرنے والے کی انڈیپینڈنٹ سزا نہ ہو تو پھر اعانت کرنے والا، ابیٹمنٹ کرنے والے کو بھی وہی سزا ملے گی جو جرم کو کمٹ کرنے والے کو ملے گی۔ اور اس کے سیکنڈ پروائیو میں ہے کہ provided that except in case of اکراہ تام the abettor of an offense referred in chapter 16 shall be liable to punishment of تعزیر specified for such offense including death۔ اس میں اکراہ تام کی بات کی گئی ہے، ہم آگے جا کے پڑھیں گے کہ اکراہ تام کیا ہے۔ اکراہ تام اور اکراہ ناقص دو مختلف ٹرمز یوز ہوں گی قتل کے کیسز میں، کہ جہاں پر کسی کو کچھ خاص سرکمسٹانسز بتائیں گے جائیں گے کہ ان میں جا کے اگر کوئی شخص قتل کرتا ہے تو اس کو وہ اکراہ تام میں، یعنی جیسے ہم نے لاسٹ ایک سیکشن میں پڑھا تھا کہ اگر کوئی جبر کے ساتھ زبردستی کر کے کسی کو مجبور کر کے تھریٹ کر کے دھمکی دے کے کوئی جرم کرواتا ہے تو دین اس کا وہ جرم جو ہے وہ جرم ہی نہیں ہوگا اگر وہ قتل اور اسٹیٹ کے کیسز کے علاوہ ہو۔ تو یہاں پہ وہ اکراہ تام چونکہ قتل سے ریلیٹڈ ہے تو چیپٹر نمبر 16 میں ہم جائیں گے، تو چیپٹر نمبر 16 میں بتایا گیا کہ اکراہ تام میں سزائے موت کے ساتھ ساتھ عمر قید کی سزا بھی دی جائے گی، تو پھر ابیٹمنٹ کرنے والے کو بھی وہی سزا دی جائے گی۔ اس میں ایکسپلینیشن ہے an act an offense or offense is said to be committed in consequence of abatement when it is committed in consequence of the instigation or in pursuance of the conspiracy or with the aid which constitute the abatement۔ اس نے تین چیزوں کو دوبارہ الیبوریٹ کیا، ایکسپلین کرتا ہے کہ کہا جائے گا کہ یہ جو جرم ہوا ہے یہ اسی ابیٹمنٹ کے نتیجے میں ہوا ہے جب وہ جرم اس انسٹیگیشن، تین اجزائے ترکیبی تھے، انسٹیگیشن کرنا، سازش میں شامل کرنا کسی کو، یا پھر انٹینشنلی ایڈ کرنا، اور اگر کسی کے انسٹیگیشن کرنے کے نتیجے میں وہ جرم ہوا ہو تو کہا جائے گا کہ یہ ابیٹمنٹ کے نتیجے میں جرم ہوا ہے، اور اگر اس سازش میں کسی کو شامل کرنے کے نتیجے میں یا اس سازش کے نتیجے میں کوئی جرم ہوا ہو تو کہا جائے گا کہ یہ ابیٹمنٹ کے نتیجے میں ہوا ہے، اور اگر کسی کی ایڈ کے یعنی مدد کرنے کی وجہ سے کوئی جرم ہوا ہو تو کہا جائے گا کہ یہ ابیٹمنٹ کے نتیجے میں ہوا ہے۔ اور لب لباب یہ ہے کہ اس ابیٹمنٹ کے نتیجے میں سزا کیا ہوگی، اگر تو انڈیپینڈنٹ کسی سیکشن کے اندر سزا موجود ہے تو پھر وہ سزا ملے گی، اگر وہ سزا موجود نہیں ہے
تو پھر وہ سزا ملے گی جو اس جرم کی کمٹ کرنے والے کو سزا یہاں پرووائڈ کی گئی ہے۔ تو ناظرین اس کے بعد سیکشن ہے 110 دفعہ 110، اس کے اندر کہا گیا کہ پنشمنٹ آف ابیٹمنٹ اف پرسن ابیٹر ڈز ایکٹ ود ڈفرنٹ انٹینشن فرام دیٹ ابیٹر، اگر کہتے ہیں ایسی ابیٹمنٹ کی سزا کیا ہوگی کہ اگر کسی شخص نے ابیٹمنٹ کی ہے اور جس کو ابیٹ کیا گیا ہے، جس کی اعانت کی گئی ہے، اس نے مختلف نیت کے ساتھ کوئی جرم سرزد کر دیا، تو پھر کیا ہوگا؟ whoever abets the commission of an offense shall, if the person abetted does the act with a different intention or knowledge from that of the abetter, be punished with the punishment provided for the offense which would have been committed if the act had been done with the intention or knowledge of the abetter and with one on other۔ ناظرین اس میں یہ کہہ رہا ہے کہ اگر ابیٹمنٹ کی گئی ہے، فار ایگزامپل قتل کی گئی ہے، اے نے کہا کہ بی کو کہ آپ سی کو مار دو، تو بی جو ہے وہ سی کو مارنے کی بجائے اس کی جا کے ریپ کر دیتا ہے، اس کے ساتھ زنا کر لیتا ہے، تو اے نے تو ابیٹمنٹ کی، قتل کی، اب بی نے جو قتل نہیں کیا بلکہ جا کے کوئی اور ڈیفرنٹ نیت اور نالج کے ساتھ فعل انجام دے دیا، تو اے کو سزا قتل کی ابیٹمنٹ کی ہی ملے گی، کیونکہ اس نے جس بات کی ابیٹمنٹ کی تھی اس کو اسی کی سزا ملے گی۔ اب اس کی نیت اور نالج سے ہٹ کے اس نے کوئی اور جرم کر دیا ہے تو پھر اس کی سزا جو ہے وہ ابیٹمنٹ والے کو نہیں ملے گی، اس کو وہی ملے گی جس کی اس نے ابیٹمنٹ کی ہے۔ تو ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان سید افتخار علی طیب ایڈوکیٹ کو آج تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ یہ ابیٹمنٹ کی سزاؤں کا، ابیٹر کی سزاؤں کا سلسلہ ہم انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں پڑھیں گے، ڈسکس کریں گے۔ آپ سے میری گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھیے گا، اگر پسند آئے تو لائک کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، دوستوں کو ریکویسٹ کیجئے گا کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور انہی الفاظ کے ساتھ اجازت دیجئے۔ وطن عزیز کے لیے دعا۔ پاکستان زندہ باد۔